मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजील बयान उसका 20वां बाब 29वीं आयत। गौर से सुनिएगा। दोबारा बताया देता हूं, मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखा गया इंजील बयान 20वां बाब और 29वीं आयत से ये लिखा है, और जब वो यरहू से निकल रहे थे एक बड़ी भीड़ उसके पीछे होली। थोड़ा सीधा कीजिए यार, इसको कम कीजिए। और देखो दो अंधों ने जो राह के किनारे बैठे थे ये सुनकर के यीशु जा रहा है, चिल्लाकर कहा, ऐ खुदावंद इब्ने दाऊद हम पर रहम कर। लोगों ने उन्हें डांटा कि चुप रहे, लेकिन वो और भी चिल्लाकर कहने लगे, ऐ खुदावंद इब्ने दाऊद हम पर रहम कर। यीशु ने खड़े होकर उन्हें बुलाया और कहा, तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं? उन्होंने उससे कहा, ऐ खुदावंद ये कि हमारी आंखें खुल जाएं। यीशु को तरस आया और उसने उनकी आंखों को छुआ और वो फौरन बीना हो गए और उसके पीछे हो लिए। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का वसीला ठहरे। बैठिए, तशरीफ रखिए। सबसे पहले मैं नहायत शुक्रगुजार हूँ अली जनाब पास्टर इजाज और उनकी सारी टीम का, कन्वेंशन कमेटी का, जिन्होंने मुसलसल ये तकरीबन चौथा साल है मेरे ख्याल से कि इंजील की मनादी का मौका देते हैं। मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि मैं इस बात का कायल हूँ कि एक मनाद को जिसकी जिम्मेदारी खुदा का कलाम सुनाना है, अगर उसे रोज ये जिम्मेदारी पूरी करने का मौका मिले तो इससे बड़ी खुशकिस्मती कोई नहीं है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। सो मैं खुदा का शुक्र करता हूँ, रोजाना खुदा किसी न किसी वसीले से अपनी अंजील की बातें हम तक पहुंचाता रहता है। आज का मजमून बड़ा ही अहम है। इसको दो तरह से मैंने डिवाइड किया है। यीशु का तरस, और दूसरा इसका नाम मजमून का जो मैंने इसमें से अखज़ किया है वो है, ऐ खुदा रहम कर। अजीजों, ये जो अभी तलावत आपके सामने की गई है, ये वो वाकया है जो यीशु मसीह की जमीनी जिंदगी में उनके साथ पेश आया। क्योंकि जब जब वो जहां जहां जाते थे, उनके पीछे, उनके आगे, उनके दाएं, उनके बाएं भीड़ जमा रहती थी और लोग यीशु मसीह को देखना चाहते थे, क्योंकि यीशु मसीह की ज़ाते अक़दस जो थी वो बड़ी शोहराफाक थी। लोग उनके बारे में जानते थे, लोग उनके बारे में जो थोड़ा जानते थे वो ज्यादा जानना चाहते थे, और जिनको यीशु मसीह के मौजज़ात के ताल्लुक से तालीम दी जाती थी या खबर मिलती थी, अगर उनकी जिंदगी में कोई कमी, कोई घाटा, कोई बीमारी साल हर साल से मौजूद होती थी तो उनका दिल करता था, उनकी ख्वाहिश थी कि काश यीशु मसीह से मुलाकात हो जाए, काश यीशु मसीह नजर आ जाए, काश मैं यीशु के पास चला जाऊं या चले जाऊं, ताकि मैं भी जिस तरह मैंने गवाहियां सुनी है, मैं भी यीशु मसीह के वसीला से शिफा और नजात पा सकूं। ये उस वक्त के, उस दौर के लोगों की दिल की डिजायर थी। अब यीशु मसीह एक इलाका में से गुजर रहे हैं जिसका नाम हमने देखा कि जब वो यरहू से निकल रहा था, वो एक शहर में से निकल रहा है और उसके पीछे एक बहुत बड़ी
भीड़ है, ये मिस कर रही है, बहुत बड़ी भीड़ है, जिसमें मर्द भी हैं, जिसमें औरतें भी हैं, जिसमें हो सकता है बच्चे भी हो। सो इस भीड़ के बहुत सारे मकासद थे, मुख्तलिफ मकासद की बिना पर वो यीशु मसीह के पीछे होली। हालांकि यीशु मसीह शहर में से निकल रहा है, काम खत्म है, शहर के अंदर से काम मुक गया और वो दूसरी जगह की तरफ जा रहा है, लेकिन लोग उसके पीछे हैं। यीशु आगे आगे है, पीछे शागिर्द है और पीछे बड़ी भीड़ है। और लिखा है कि 2 अंधे राह के किनारे बैठे हुए हैं। मेरे साथ रहिएगा, मेरी जिन्होंने पहले इंजील मुकद्दस सुनी है मेरे मुंह से, वो जानते हैं कि मेरी कोशिश होती है कि जमात कलाम के दौरान शामिल हो जाए, कलाम के सुनने और उसके जवाबात देने में। सो हंसने वाली बात पर हंसिए, खिलखिला कर हंसिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। बरकत की बात आपको कोई मिले, आपका दिल खुश हो, ताली बजाइए, नो प्रॉब्लम। नारा लगाना चाहे नारा लगाए, लेकिन शोर नहीं करना। आपने कलाम पर फोकस रखना है, क्योंकि मैं नहीं जानता और आप भी नहीं जानते कि आज खुदा क्या करने वाला है। आप नहीं जानते, मैं भी नहीं जानता कि खुदा आज किसको कलाम की बरकत देगा, कलाम किसको शिफा की बरकत देगा, और खुदा का प्लान किसकी जिंदगी तब्दील करने का रखता है। सो इन 2 अंधे लोगों को देख लीजिए, ये राह के किनारे है और पास से यीशु मसीह गुजर गया है। इन दोनों को यीशु मसीह का पता ही नहीं चला, क्योंकि यीशु तो गुजर गया है। यहां पर मैं एक बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। आपकी रफाकत आपकी जिंदगी में नहायत अहम है। अंधा अंधे को राह नहीं दिखा सकता। अब ये दोनों ही अंधे हैं और दोनों एक जगह है, और मैं समझता हूं कि ये बड़े यार होंगे, इनकी बातें बड़ी एक होगी। हो सकता है जब यीशु के बारे में इन्होंने सुना था तो इन्होंने आपस में सलाह की हो, काश कभी यीशु मसीह से मुलाकात हो जाए। आज दिन आ गया और यीशु पास से गुजर गया, उन्हें पता ही नहीं चला। रफाकत बड़ी जरूरी है। आपकी रफाकत ऐसे शख्स से हो, ऐसी जगह पर हो जो आपकी मदद कर सके या आप दूसरों की मदद कर सके। यहां पर ये दोनों ही एक दूसरे की मदद नहीं कर सकते, ये दोनों ही एक दूसरे के लिए फायदेमंद नहीं है, क्योंकि अंधे हैं, देख नहीं सकते हैं। और यीशु गुजर गया, लेकिन जब उन्होंने बहुत ज्यादा लोगों की चलने की आवाज सुनी तो उन्होंने पूछा होगा कि जनाब आज कादा रश लग गया, जनाब आज क्या हो गया, थोड़ा सा और इजी कर दो, क्या हो गया। उन्हें खबर मिल गई होगी कि यीशु नासरी जा रहा है और हम उसके पीछे पीछे हैं। हालेलुया, यीशु जा रहा है और हम उसके पीछे पीछे हैं। इससे पहले कि हम उनकी यीशु मसीह पर ईमान की बात करें, उनकी फाइनेंशियल हालत कैसी होगी? क्या वो अमीर होंगे? हेलो, क्या वो अमीर होंगे? उनकी हालत क्या होगी? हेलो, हाजी भाजी बड़ा सांझा सवाल है। क्या है? गरीब है, इसीलिए तो मांगने पर मजबूर हो गए। अंधे भी है और गरीब भी है और बेयारो मददगार भी है, एक दूसरे की हेल्प नहीं कर सकते। अब ये गुर्बत बड़ी खतरनाक चीज है। इस गुर्बत को जिसने फेस किया है उसे बहुत बड़े ईमान की जरूरत पड़ती है, क्योंकि ये ईमान को ट्विस्ट कर देती है, ये ईमान को डोल देती है, और अक्सर हम शॉर्टकट्स और अपनी जिंदगी को गलत राह पर डाल देते हैं। याद रखिए, ये गुर्बत
कईयों की जिंदगी के अंदर होनी चाहिए। लेकिन ये बात मैं बताता हूं, आप में से कोई गरीब है? कोई नहीं कहेगा, एवरीबॉडी मैं तो रिच हूं जी, मैं बहुत रिच हूं। कहिए मैं बहुत अमीर हूं, बोले कहिए मैं बहुत अमीर हूं, हाथ उठाकर कहिए मैं बहुत अमीर हूं, क्योंकि मेरे पास यीशु है, क्योंकि मेरे पास यीशु है। हालेलुया, हालेलुया। ये अभी गरीब है, जेब के भी और जेल के भी, क्योंकि ना पल्ले में कुछ ते ना यीशु हले जिंदगी चाहे। हालेलुया। सुने, मैं इस बात पर आपको कलाम की खूबसूरत बात बताना चाहता हूं। बहुत से लोग जेब के गरीब नहीं होते, जेब से बड़ा माल होता है, लेकिन वो ज़ेन के बड़े गरीब होते हैं। ज़ेन की गुर्बत क्या होती है? हाँ? ज़ेन की गुर्बत बड़ी खतरनाक है। नहीं, खुदा ने आपको गुर्बत में से निकाला, जेबा भर दी, बैंक भर देते, कोठा बन गया, कार बन गया, हालेलुया। लेकिन यहां की गुर्बत बड़ी खतरनाक है। क्यों? आप जरा गौर से बात सुनिएगा। अगर किसी को खुदा सिखाना चाह रहा है तो सीख लीजिएगा। ज़ेन की गुर्बत ये है कि फ्रिज च सालन खराब हो जाना है, पर किसी को देना नहीं। हाँ, खराब हो जाना, सुट देना है, देना नहीं किसी को। ब्रेड पई पई उल्ली लग जानी है, देनी नहीं किसी को। नो, ये कहां की गुर्बत है? ज़ेन। और ये खतरनाक है। ये ज़ेन की गुर्बत जो है ना, ये नहायत खतरनाक है, किसी का फायदा नहीं, और जो आपके पास है वो शेयरिंग नहीं। हाँ? एक खास, शायद मैंने लास्ट टाइम भी बताया था, आपको पता है कितने लोगों के, अब सच्ची सच्ची बताना है, कितने लोगों के घरों में लोहे की अलमारियां हैं, है ना? लोहे की, मैं लोहे की गल करना, काफी लोग दी, और मेरा पक्का यकीन है कामल है कि अद्धियां दा दरवाजा टुटा होता है ना? ये लोहे की अलमारियां दा अद्धा दरवाजा टुटदा क्यों है? पता क्यों? अज अपने ज़ेन की गुरबत नूं वेखियो जरा। ये टुटदा इसलिए है कि अंदर कपड़े भरे होंदे ने, तुसी अंदर नूं जोर लांदे हो ते कपड़े बाहर नूं जोर लांदे ने, ते हुंदा की है? अलमारी टुट जाती है। वंडने नहीं, गरीब आदमी तुहाडे सामने लंघने ने, देने नहीं, ते कपड़े वाले दे के टब ले लेना। ये ज़ेन की गुर्बत है, निकालिए इसको। आपके चारों तरफ बहुत सारे ऐसे गरीब मौजूद हैं, आप उन्हें जानते नहीं, आपके रिश्तेदार नहीं, लेकिन आप उनको यीशु मसीह के खादम होते हुए, रास्तबाज होते हुए, यीशु मसीह जिसने अपनी जान तक हम पर लुटा दी, हम अपने कपड़े नहीं शेयर कर सकते। बहुत से लोग होंगे उनके पास ये कोई नहीं गर्म कपड़े, गर्मी वाले लगे भी कहते हैं गर्मी बड़ी लगती है, गर्मी नहीं लगती, उन्होंने भी ठंड लगती है, लेकिन क्या है नहीं, पहनते नहीं है। आप देखेंगे बहुत सारे लोग गर्मियों में सर्दियों वाले कपड़े पहन कर फिर रहते हैं, क्यों? है नहीं। और आपकी अलमारियों में टिड्डियां कपड़े खराब कर रही हैं, लेकिन आप बांटते कोई नहीं है। आइए, आज इस कन्वेंशन में मैं आपको एक थॉट देना चाहता हूं, और थॉट ये है कि आपके घर में जो भी काबिले इस्तेमाल कपड़े हैं, मियाँ बीवी और बच्चों के, निकालिए उनको प्रेस कीजिए, उनको बाकायदा पैक कीजिए, और अपने चारों तरफ देखिए क्रिसमस आ रहा है, आप किसी न किसी फैमिली की मदद कीजिए। हालेलुया। यहाँ की गुर्बत खत्म हो जाएगी, यहाँ की गुर्बत आपकी मुकेगी। और ये गरीब है, लेकिन इसलिए क्योंकि यीशु अभी नहीं आया। हम इसलिए गरीब है कि यीशु भी है, लेकिन ये अभी तक अमीर नहीं हुआ। निकलिए इसमें से। यीशु मसीह ने मत्ती 5:4 के अंदर फरमाया, मुबारक है वो जो दिल के गरीब है ना? मुबारक है वो जो दिल के गरीब है, क्योंकि आसमान की बादशाही आपकी है। आसमान की बादशाही
یہ دل کی غربت جو ہے یہ ہاتھ بند کرنے کا نام نہیں ہے، یہ ہاتھ کھولنے کا نام ہے۔ یہ اپنے پاس جو نعمتیں ہیں ان کو سنبھال رکھنے کا نام نہیں، بلکہ نعمتیں بانٹنے کا نام ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ غریب بھی ہیں اور بیمار بھی ہیں، آنکھیں کوئی نہیں ہیں۔ انہوں نے جب یہ بات سنی کہ یسوع جا رہا ہے، جس کے بارے میں ہم دونوں باتیں کرتے رہے کہ آؤ آپس میں مشورہ کرتے ہیں، دیکھا تو ہم نے یسوع کو نہیں ہے۔ کاش یسوع ہمارے سامنے آ جائے، کاش یسوع سے ملاقات ہو جائے، کاش یسوع کا دیدار ہو جائے اور ہم اس حالت میں نہیں رہیں گے۔ ان کا ایمان بڑا کامل تھا۔ جب لوگوں نے بتایا تو وہ کھڑے ہو گئے اور چلانے لگے۔ ان کو اس بات کا اندازہ تھا کہ یسوع آگے، بولے بھئی کیا ہے؟ یسوع آگے، یسوع آگے نکل گیا، ہم سے دور چلا گیا۔ چلا کر کہا، بلند آواز سے چلا کر کہا، اے ابن داؤد، اے خدا ہم پر رحم کر۔ یہ کیسی زبردست آواز ہے، یہ کیسی درخواست ہے، یہ کیسی التجا ہے، یہ کیسی دعا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یسوع کے ساتھ جو بھی بات کی جاتی ہے وہ دعا کہلاتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ کیسے چلائے ہیں، جو ہی پتا چلا کہ آج اس شخص کا دیدار ہو جائے گا جو ہمارے بھائیوں بہنوں کو شفائیں دیتا پھر رہا ہے۔ ہماری آنکھیں نہیں ہیں لیکن دیدار ضرور ہو جائے گا، آنکھیں نہیں ہیں پھر بھی ہم اسے دیکھ ضرور لیں گے، اگر کاش کبھی وہ رک جائے اور ہماری بات سن لے۔ زبور کے اندر بڑی خوبصورت بات لکھی ہے، زبور 81 اور اس کی 10ویں آیت کے اندر لکھا ہے، تو آدھی آیت بولوں گا، آپ اگلی آیت بولیں گے آپ، تو اپنا منہ خوب کھول اور میں اسے یاد رکھیے، جڑے ہاللیلویہ تک نہیں بولنے دے منہ کتوں بھرن گے انہوں نے؟ یس، وہ بولو تو صحیح یار، ٹھنڈ اتنی ہے مجھے پتا ہے، یس اتنے خوبصورت موسم میں ہم انجیل سن رہے ہیں۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ تو اپنا منہ خوب کھول تو میں اسے بھر دوں گا۔ وہ اس آیت کو جانتے تھے، اس لیے انہوں نے کہا، اے ابن داؤد، اے خدا ہم پر رحم کر، ہمیں تیری رحمت کی ضرورت ہے، ہمیں تیرے رحم کی ضرورت ہے، ہم پر رحم کر۔ کیا کاش ہمارا ایمان ایسا ہے کہ ہم بھی ایسے چلا کر کے، خدا بولا نہیں ہے، میں آپ کو بڑی سادہ سی مثال دینے لگا ہوں، خدا بولا کوئی نہیں ہے۔ خدا جس نے کان بنایا کیا وہ سن نہیں سکتا؟ سن سکتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ جس نے کان بنایا وہ سن سکتا ہے، وہ ہماری آرام کی آواز بھی سن لے گا، لیکن جب ہمیں پتا ہے کہ یسوع اور ہمارے درمیان فاصلہ بہت ہے تو پھر اس فاصلہ کو دور کرنے کے لیے چلائیے، پکاریے، بولیے، کیونکہ آپ کی آواز عالم بالا تک پہنچنی چاہیے، آپ کی آواز اس کی بارگاہ میں پہنچنی چاہیے، آپ کے الفاظ اسے اٹریکٹ کرنے چاہیے۔ بولیں گے تو ایسا ہوگا، بغیر بولے کچھ نہیں ہونے والا۔ ایک شخص سے میری بحث ہو گئی، کہتا جی یسوع نے کول چلے جاؤ نا تے اسا معاف کر دینا ہے۔ میں کیا یاد رکھ، جے ناراضگی دور کرنی ہوں تے کول بھی جا تے معافی بھی مانگ۔ جی میں اکثر رشتہ دار کہتے ہیں نا، لے میں چلا گیا سا انہوں آپ ہی سمجھ جانا چاہیے کہ میں صلح ہی کرنا ہے۔ ایسے نہیں ہوتا، ہماری ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ بھائی تو نے مجھے کہا ہی نہیں، ہو کے چلا گیا۔ تو خدا کے ساتھ بھی ہمارا رویہ ایسا ہی ہے، ہم ہر اتوار جاتے ہیں، ہر اتوار آتے ہیں، ہر اتوار جاتے ہیں، ہر اتوار آتے ہیں، نہ ہم نے کبھی منہ سے کہا نہ اس نے کبھی جواب دیا، حالانکہ وہ ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، لیکن وہ کہتا ہے مانگو گے تو دیا جائے گا۔
اب یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ مانگ رہے ہیں تو عام انداز اگر یہ کہتے یسو ہمیں شفا دے دے، یسو ہمیں شفا دے دے، تو یسو تک گل پہنچنی سی؟ کبھی نہیں پہنچنی تھی۔ کیا ہوا؟ انہوں نے اپنا منہ کھولا اور چلا چلا کر یسوع مسیح کو بلانے لگے اور یسوع سے کہنے لگے اے خداوند ہم پر رحم کر۔ تے بہت سارے ہوتے سادہ مشن والے بھی ہے کہ خبردار چپ کرو، کاری کھپ پائی ہوئی جی، تانوں بھی کئی کہندے ہون گے ایندے ساڈی نیند خراب کرتی ہے۔ اے جدوں دی دعاواں کرن لگی ہے نا، اے جدوں دے دعاواں کرن لگا، اے ساڈا تے جینا حرام کر دیتا ہے۔ ڈونٹ وری، گھبرانے کی ضرورت ہے، فکر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کا چلانا شاید آپ کے ہمسائے، آپ کے بھائی، آپ کے بہن، آپ کے دیور، آپ کے جیٹ کو تو اچھا نہیں لگ رہا، لیکن آپ کے آسمان کے خدا کو یہ بات اچھی لگ رہی ہے کہ میرا بیٹا مجھے پکار رہا ہے، میرا بیٹا میرے ساتھ بات کر رہا ہے، میرا بیٹا میرے حضور آیا ہے اور مجھے بلا رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ انسان کو برا لگ سکتا ہے، خدا کو نہیں برا لگ سکتا۔ اور لوگوں نے ڈانٹا، بعد آگے وہ انہوں نے کہا اچھا بھائی جب تاری گل مان دینے، ایسے کہا انہوں نے کہ باجی جی ایسا تاری گل سے میں کدی پہلا موڑی نہیں ہے گی، چلو میں چپ کر جانا، ایسے کہا؟ بالکل ایسا نہیں کہا، بلکہ وہ اور زور سے چلانے لگے، وہ اور زور لگانے لگے، وہ اور پکارنے لگے، وہ اپنی درخواست اور زور سے خداوند کے حضور بلند آواز سے پکارنے لگے اے خداوند، اے ابن داؤد ہم پر رحم کر۔ آپ کی مخالفت ہوگی، آپ کو منع کیا جائے گا، آپ کو ٹوکا جائے گا، آپ کو روکا جائے گا، آپ پر تنقید کی جائے گی، آپ کو ہو سکتا ذلیل بھی کیا جائے، آپ کے خلاف پورا خاندان ملا ہو جائے، آپ کا خدا آپ کے ساتھ ہے، آپ کا قربان ہونے والا یسوع آپ کے پاس ہے، تو آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا کنیکشن اس کے ساتھ درست ہونا نہایت ضروری ہے۔ وہ کلام میں فرماتا ہے اگر آپ کو اس کی قربت چاہیے تو کلام نے بڑی خوبصورت بات کی ہے، اگر میری اور آپ کی روشیں اسے پسند آ جائیں تو دشمنوں کو بھی دوست بنا دیتا ہے۔ کو بلندوں سے کہہ سکتے ہیں ہاللیلویہ۔ دشمنوں کو بھی کیا بنا دیتا ہے جی؟ دوست بنا دیتا ہے۔ جب سیکنڈ ویو آئی نا، پہلی ویو کیا تھی؟ پہلی دفعہ کیا چلائے؟ اے خداوند ہم پر، جب ان کو ڈانٹا گیا وہ اور زور سے چلائے، ہاللیلویہ، انہوں نے اور زور لگایا، انہوں نے اور محنت کی، اتنی کی کہ یسوع کے کانوں تک بات پہنچ گئی۔ تب تک پکارتے رہے جب تک جواب نہیں آ جاتا، تب تک پکارتے رہے جب تک خدا کی منہ آپ کی طرف نہیں ہو جاتا۔ اور یسوع رک گیا۔ کیا ہوا جی؟ یسوع رک گیا۔ یسوع نو روکنا بڑا اوکھا جی۔ یسوع کے پیچھے کتنے لوگ ہیں؟ بھیڑ۔ یسوع کے پیچھے کتنے لوگ ہیں؟ بھیڑ۔ یسوع رک نہیں سکتا، لیکن ان دو نے جو اندھے ہیں، جو ایک دوسرے کی مدد نہیں کر سکتے، جو غریب ہیں، جو بھیک مانگ رہے ہیں، چلا کر بلند آواز سے پکار کر یسوع کو رکنے پر مجبور کر دیا۔ ہاللیلویہ۔ یہاں پر میں ایک خاص بات آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ لے جائیے گا اپنے ساتھ، کہیں باندھ کر لے جائیے گا اس بات کو۔ اگر آپ بھی وہی کام کرتے ہیں جو یہ بہن کرتی ہے، یا یہ بہن وہی کام کرتی ہے جو یہ بھائی کرتا ہے، کہ شاید جتنی برکت اس کو ملی ہے مجھے بھی مل جائے گی، تو کوئی نہیں ملنی، کوئی نہیں ملنی، کیونکہ بھیڑ میں چلنے والوں کے لیے یسوع کوئی نہیں رکتا جائے۔ بھیڑ میں چلنے والوں کے لیے یسوع نہیں رکتا، یسوع ہمیشہ ان کے لیے رکتا ہے جو کچھ یونیک کام کرتے ہیں، جو کچھ الگ کام کرتے ہیں، جو الگ طریقے سے اسے پکارتے ہیں۔
ایک اور خاتون تھی، میں آتا ہوں واپس، ایک اور خاتون تھی، یاد ہے آپ کو؟ 12 سال سے بیمار تھی، پیسہ مک گیا، جسم ہڈیاں دا ٹانچہ بن گیا، شرعی فریسیاں تے فقیاں نے فتویٰ لاتا ناپاک ہے، جہاں بیٹھے گی وہاں بھی ناپاکی، جس جگہ کو ہاتھ لگائے گی وہ بھی ناپاک، جس سے ہاتھ ملائے گی وہ بھی ناپاک، ناپاکی۔ ایسے ہی بھیڑ جا رہی تھی، ایسے ہی یسوع آگے، پیچھے شاگرد اور پیچھے مرد اور عورتیں اور بچے یسوع کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے۔ اور اس عورت نے کیا کیا؟ پیچھے سے گئی، ایمان باندھ کر گئی، نیت باندھ کر گئی کہ میں یسوع کی پوشاک کو صرف ہاتھ لگاؤں گی اور اچھی ہو جاؤں گی، اور جو ہی اس نے یسوع مسیح کی پوشاک کو چھوا، ناپاکی جاتی رہی اور پاکیزگی آ گئی، بیماری جاتی رہی اور 12 سالوں کی بیماری شفا میں تبدیل ہو گئی۔ یسوع اس کے لیے بھی رک گیا نا۔ یسوع نے کیا کہا؟ کس نے مجھے چھوا ہے؟ شاگردوں کا جواب تھا، جناب بھیڑ تجھ پر گری پڑتی ہے۔ تو کہتا ہے کس نے چھوا؟ یسوع نے کہا نہیں، کسی نے اسپیشل چھوا ہے، یہاں پر کوئی ہے جس نے اسپیشل ٹچ کیا مجھ کو۔ یسوع اس کے لیے رکا، کیونکہ اس 12 سال کی بیمار عورت نے بھیڑ جیسا کام نہیں کیا، اس نے کچھ الگ کیا۔ ان 2 اندھوں نے بھی بھیڑ جیسا کام نہیں کیا۔ چلو ہاتھ پڑھو تے تیجے نو کو چل گیا سانو لے جا یسوع دے پیچھے پیچھے، نا انہوں نے کہا سی آپ انہوں نے ملنا چاہنے ہیں۔ اتنا چلا کر بولے کہ یسوع رک گیا۔ ہالیلویا، یسوع رک گیا، اور آپ کے لیے بھی رک سکتا ہے، آپ کو بھی وہ رک کر کہہ سکتا ہے۔ اس نے کہا ان کو میرے پاس لاؤ۔ ہالیلویا، میرا اور ان کا فاصلہ مٹ جائے، ان کو میرے پاس لاؤ۔ ہمیں اس کے پاس جانے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کے قریب آنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کے حضور پکارنے کی ضرورت ہے۔ اور کلام میں فرما دیا گیا، جیسے میں نے پہلے بتایا، تو اپنا منہ خوب کھول تو میں اسے بھر دوں گا۔ بند منہ تو روٹی بھی نہیں کھاتی جاتی، کھا سکتا ہے کوئی بند منہ روٹی؟ تو برکت کیسے کھا لیں گے؟ برکت بھی نہیں ملے گی بھائی جب تک منہ نہیں کھولیں گے۔ انہوں نے منہ کھولا، یسوع رک گیا، اور یسوع نے کہا لاؤ ان کو ذرا میرے پاس لاؤ۔ یسوع نے بلا لیا۔ عزیزو، آج آپ کو بھی اور مجھے بھی یسوع ایسے ہی بلاتا ہے، ایسے ہی پیار سے بلا رہا ہے، ایسے ہی اس کو میری اور آپ کی فکر ہے، اور وہ کہتا ہے میرے قریب آ جاؤ۔ یہ فاصلے مٹا دو۔ ایک خاص بات بتانے لگا، ابلیس مجھے اور آپ کو جو خدا سے دور ہے ان کے لیے بات کرنے لگا ہوں۔ جب میں دور تھا میں تب کی بات کرنے لگا ہوں۔ آپ میں سے جو دور ہے ان کے لیے بات کرنے لگا ہوں، نزدیک والوں کی بات نہیں کر رہا، جو خدا سے دور ہے ان کے بارے میں بات کرنے لگا ہوں۔ ابلیس روز کان میں آ کر صبح شام دوپہر یہ فرماتا ہے۔ ابلیس کیا کرتا ہے؟ بلکہ یہ کہنا چاہتا ہے ابلیس صاحب فرماتے ہیں، کیونکہ انہوں صاحب ہی بنایا نا سی۔ ابلیس کو کیا بنایا ہم نے؟ بندے جو دیے گیا تو پھر صاحب ہی بنایا ہے تو چھترا جوگا، لیکن انہوں نے بنایا کہ اسی صاحب۔ اور روز آ کے کانچ کہتا ہے تو خدا کے پاس نہیں جا سکتا، تو خدا کے پاس نہیں جا سکتی، کیونکہ تو نے گناہ کیا ہے، تو نے غلطی کی ہے، تو نے بدکاری کی ہے، تو نے چوری کی ہے، تو نے لالچ کیا ہے، تو نے یہ کیا ہے، تو نے وہ کیا ہے، تو نے خدا کے خلاف گناہ کیا ہے۔ دیکھ آدم اور حوا نے گناہ کیا، ان کو خدا نے اپنی حضوری سے نکال دیا، تجھے بھی نکال دیا ہے، اور وہ دوسری بات کی طرف دھیان نہیں جانے دیتا۔ وہ صرف آپ کا دھیان ان باتوں پر لگاتا ہے کہ جناب ہن تسی قابل نہیں رہے خدا نہ ملاقات کرن دے۔ اور دوسری بات جو پاک روح پیچھے سے دھیما دھیما کہہ رہا ہوتا ہے، اے میرے بیٹے تو مت گھبرا، تو ایک دفعہ آ تو صحیح، تو صرف یسوع کے قریب تو آ جا، تو صرف اس کے پاس آ جا۔ جیسے
मुसरफ बेटे का बाप अपने गंदे गलीज नाफरमान बेटे का हाथ फैलाए इंतजार कर रहा है। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे बेटे, यीशु वैसे ही सलीब पर बाएं फैलाए तेरा इंतजार कर रहा है। वो चाहता है मेरे पास आ जा, क्योंकि मैंने तेरे गुनाहों के लिए अपनी जान दी है। मत घबरा मेरे भाई और मत घबरा मेरी बहन, तुझे वो कबूल करने के लिए तैयार है। बस तू उसके पास आ जा। तू अंधा है, आंखें मिल जाएंगी। तू बहरा है, कान मिल जाएंगे। तू गूंगा है, तुझे बोलना आ जाएगा। तेरी कोई भी प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, क्योंकि तू शाफी के पास आ जाएगा। ये सुनगा, आजा भी पहलवान, क्या चाहता है? मैं तेरे लिए क्या करूं? तू मुझसे क्या चाहता है? ते अन्ने नू की चाहिए? दो किया। ते भूखे नू की चाहिए? दो रोटियां। उसने गोल अंधों के कोट में फेंक दिया। क्या दस हम तुसी दसना की करना है, हम बताते ही नहीं है। लेकिन पादी साहब तुसी दसो, मैं तो नहीं दस सकता। अक्सर दुआ साडे मुंह चों निकलदी ही नहीं। पादी साहब ही करन ना, है ना, बाजी जी करन, एल्डर साहबा करन, एल्डर साहब करन, ये उन्हां दे काम है। हाँ? उस बुजुर्ग सुना पिंड का वाकया, कहा जी भाई मन्ना उठन गए तो दुआ करनगे। पादी साहब ने ऐलान कर दिया, पिछों भाई मन्ना उठिया, मैंने कहा पादी साहब ये दुआ मैं करनी है तो तुहानू कहना चंदा देने। अक्सर की सोच ऐसी होती है। कमान बोलिए। उनसे सवाल किया गया और उन्होंने जवाब दिया, हम चाहते हैं हमारी आंखें खुल जाएं। उन्होंने कहा, ऐ खुदावन, हम चाहते हैं कि हमारी आंखें खुल जाएं और हम तेरा दीदार करें, हम तुझे देखें, हम तुझे देखना चाहते हैं, हमारी आंखें खोल दे। और यीशु मसीह के जज्बात क्या थे? गौर से सुनिएगा। लिखा है वो तरस से भर गया। हालेलुया, ताली बज सकती है यीशु के लिए। वो तरस से भर गया। यीशु तरस से भर गया। और तरस का मतलब पता क्या है? रहम से भर गया। वो रहीम खुदा है और अपने पास आने वालों को कबूल कर लेता है। उन्होंने क्या दो खचाई दिए और वो तरस से भर गया। लिखा है और उसने उनकी आंखों को छुआ। उसने उनकी आंखों को छुआ। तीसरी दफा कहने लगा और उसने उनकी आंखों को छुआ। नाबीना आंखें देखना शुरू हो गई। उनके आंखों के अंदर देखने की सलाहियत आ गई। वही रहम और वही तरस आज वो हम सब पर करना चाहता है। उसे हमारी अंदर की हालत का पता है, उसे हमारी इंटरनल हालत का पता है। आइए अपनी जिंदगी के अंदर मौजूद लड़ाइयों झगड़ों को छोड़ें, अबलीस के कामों को छोड़ें, अबलीस को खुश करना छोड़ें, क्योंकि अबलीस खुश होता है जब खानदान लड़ते हैं, मियाँ बीवी लड़ते हैं, आपस में एक दूसरे को माफ नहीं करते हैं, जब एक दूसरे पर नुक्ताचीनियां करते हैं, खानदान के खिलाफ हो जाता है, जायदादों के मसले। आइए इनमें से निकले बाहर और एक दूसरे पर तरस खाए। और यीशु मसीह का तरस जलील करने वाला तरस नहीं था, यीशु मसीह का तरस मोहब्बत से भरा हुआ तरस था। हालेलुया, वो मोहब्बत से भर जाता था। वो बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे वाकयात मौजूद हैं। मत्ती 14:14 के अंदर लिखा है वो बड़ी भीड़ को देखकर तरस से भर गया। उसे उन बीमारों पर तरस आया, उन मदरू गिरफ्तार पर तरस आया। मत्ती 15:32 के अंदर उसने एक बड़ी भीड़ जो भूखी थी उस पर उसे तरस आया। इसके साथ देखते मरकज 1:41 में उसने एक कोड़ी को पाक साफ किया और लिखा है वो तरस से भर गया। आज भी वही तरस हमारे लिए भी मौजूद है।
آج وہی ترس وہ ہم پر بھی کھانے کے لیے تیار ہے، آج وہی پیار وہ ہم پر بھی لٹانے کے لیے تیار ہے، لیکن شرط کیا ہے؟ منہ کھولنا ہے، چلانا ہے، اور اپنے اور یسوع کے درمیان کے فاصلے کو ختم کر کے اس کے قریب آنا ہے، اس کے پاس آنا ہے، اور اس کا پیار آج یہاں سے لے کر جانا ہے۔ یہ ان اندھوں کے ایمان سے سیکھ لیجئے، ان کو منع کیا گیا، انہوں نے کہا نو، یہ نہیں ہو سکتا، ہم بولیں گے کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ یسوع شفا دے گا، اور یسوع نے شفا دے دی، یسوع نے آنکھیں ٹھیک کر دی، یسوع نے انہیں بحال کر دیا۔ اور بحالی کے بعد کیا ہوا؟ لکھا ہے وہ یسوع کے پیچھے ہو لیے۔ ہاللیلویہ۔ ہم شفا پانے کے بعد کیا کرتے ہیں؟ پاسٹر اعجاز صاحب کا، پاسٹر یارس صاحب کا بڑا اچھا تجربہ ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری کلیسیاں کیا کرتی ہیں؟ آپ بھی گرجے آنا بند کر دیندے نے، نال دوجے نوں کہنا چھٹو پر کی جانا رہن دو، پکوڑے بنا کے کھانے ہیں۔ کلام میں ایک بڑا اچھا واقعہ ہے، لکھا ہے کہ جب کوئی بدرو کسی میں سے نکلتی ہے تو وہ ویرانوں میں چلی جاتی ہے، اور کچھ دنوں بعد واپس آ کر کہتی ہے میں دیکھو سی میرا پرانا گھر کیسا ہے جس میں رہا کرتی تھی۔ اگر وہ اس گھر کو یسوع سے ملبس نہیں دیکھتی، اگر وہاں پر یسوع نہیں ہے، کلام نہیں ہے، گیت نہیں ہے، پرستش نہیں ہے، تو پھر وہ کیا کرتی ہے؟ وہ جاتی ہے اور اپنے ساتھ اپنے سے زیادہ بری کتنی؟ بولیں گے کتنی؟ 7 اور لے کر آ جاتی ہے۔ لکھا ہے اس شخص کا حال پہلے سے بھی زیادہ برا ہو جاتا ہے۔ غور سے سنیے گا، وہ پیڑی ہو کے کنی لے آندی ہے کہ تسی تے ایماندار جے تانوں 8 لے آنا چاہیے، وہ بری بدرو ہو کے اپنے نال 7 لے آندی ہے، اسی تے ایماندار ہیں۔ شفا پانے کے بعد ہمیں تو 8 لانے چاہیے، 9 لانے چاہیے، 10 لانے چاہیے، اسی آپ بھی جانا بند کر دیں۔ میں ایک دفعہ ایک شخص اپنی جاب کے لیے دعا کراتا تھا، دعا تو بعد 3-4 مہینے غائب ہو گیا۔ میں کہا بھائی جی آندے نہیں، آپ ہی تو نوکری دوائی جے۔ میں کہا بھی میرا ہی گناہ ہے۔ عزیزو، اپنی زندگی میں اس بات کو رکھ لیجئے کہ رحم جاری ہے، فضل جاری ہے، ترس جاری ہے، پیار جاری ہے، صرف اس کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے، اس کے قریب جانے کی ضرورت ہے، اسے ماننے کی ضرورت ہے، اس پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ آسمان کھل جائے گا اور آپ کی برکتیں دوبارہ سے اسی لیول پر آ جائیں گی، آپ اسی برکت کے معیار کو حاصل کر لیں گے۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو ہارڈ فاسٹ فیصلے کرنے ہوں گے، پہلے اس کے پاس آنا ہے، اقرار کرنا ہے۔ دیکھیے انہوں نے کیا کہا؟ اے ابن داؤد ہم پر، ابن داؤد کا مطلب جانتے ہیں؟ داؤد کے بیٹے، یعنی کہ وہ خداوند یسوع کو اپنا بادشاہ مان رہے ہیں اور بادشاہ سے رحم کی اپیل کر رہے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ سیکھیے ان باتوں سے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے۔ وہ پہلے اسے بادشاہ مان رہے ہیں اور پھر اس سے رحم کی اپیل کر رہے ہیں۔ دعا کرنا بھی ہم سیکھیں، دعا کرنے کے معیار کو بھی بہتر کریں۔ یاد رکھیے آسمان کھلا ہے، برکت جاری ہے، لیکن اس سے پہلے ہمیں اپنی زندگی میں یسوع کو لانا اور یسوع مسیح کو قبول کرنا ضروری ہے۔ آئیے اپنی آنکھیں بند کریں اور خداوند کے قدموں میں نہایت عاجزی کے ساتھ جھک جائیے۔ آئیے اپنی آنکھیں بند کریں۔